واقعہ کربلا کا حقیقی پس منظر. الحمدللہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفا، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احیاء ولكن لا تشعرون. وقال تعالى في مقام آخر: ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات، قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا، ان اللہ غفور شکور. میرے محترم بھائیوں اور دوستو بزرگوں، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق میں تین سے بڑے حق یہ ہیں. نمبر ایک، پہلا حق آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر ایمان لانا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت و جلال کو دل میں بیٹھانا، روئے زمین کے سلاطین مل جائے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لعاب دن کے برابر بھی نہیں ہو سکتے. نمبر دو، دوسرا حق آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت ہے، یعنی خوشی کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر چلنا، قولی ہو یا فعلی، اس میں اتباع بھی آ گئی، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلنا. جو عمل آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہم وہی اختیار کریں. اطاعت اور اتباع میں صرف نبوی راہ اختیار کرنا. تیسرے نمبر پر، تیسرا حق یہ ہے کہ اولاً خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد سے کمال درجہ کی محبت کرنا. ہم اپنے بچوں اور گھر والوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مختصر نسب نامہ یاد کرائیں یا بتلائیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیاں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سسر و داماد حضرات سے کامل محبت ہونی چاہیے اور ان کے تذکرے کرنے چاہیے. آدمی کو جب کسی سے محبت ہوتی ہے تو اس کے کپڑے سے بھی محبت ہوتی ہے، جس گھر میں رہتا ہے اس گھر سے بھی محبت ہوتی ہے، در و دیوار سے بھی محبت ہوتی ہے، غرض اس کی ہر چیز سے محبت ہوتی ہے. جب اللہ کے بعد ہمارے سب سے بڑے محسن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے تو آپ علیہ السلام کی اولاد اور عطرت سے محبت کرنا، ان کی حالت زندگی معلوم کرنا، ان کی سیرت پر چلنا، یہ بھی ایمان کا حصہ ہے. اس کو اپنا اور اسی دنیا بر میں پلانا. شہید کربلا سیدنا حسین رضی اللہ عنہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دوسرے نواسے حضرت حسین رضی اللہ عنہ شعبان 4 ہجری میں پیدا ہوئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا نام حسین رکھا اور شہد کے ساتھ ان کی تحنیق کی، یعنی شہد کے ساتھ ان کے تعلق، یعنی شہد ان کے تعلق کو لگایا. کبھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تحنیق گٹی کے لیے کھجور استعمال کرتے تھے، کھجور چبا کر نمولود کے تالو پر لگاتے، اور کبھی ایسا کہ شہد لگا دیتے تھے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے منہ مبارک میں اپنا لعاب مبارک بھی ڈالا، مشابہت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت حسن رضی اللہ عنہ چہرہ انور اور بالائی حصہ جسم میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مشابہ تھے، اور حضرت حسین رضی اللہ عنہ بقیہ جسم میں اقا علیہ السلام کے مشابہ تھے. حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حسن بن علی رضی اللہ عنہما سے بڑھ کر کوئی شخص زیادہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مشابہ نہیں تھا. اور حسین رضی اللہ عنہ کے متعلق بھی فرمایا کہ وہ بھی سب سے بڑھ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مشابہت ہیں.
سیرت حسین رضی اللہ عنہ کا اجمالی خاکہ۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی تو ان کی عمر شریف 5 سال کی تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وصال کے بعد حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے خاص لطف و کرم اور محبت کا برتاؤ کیا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے آخری زمانہ خلافت میں آپ نے جہاد میں شرکت شروع کی اور پھر بہت سے معرکوں میں شریک رہے۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے زمانے میں جب باغیوں نے ان کے گھر کا محاصرہ کر لیا تھا تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اپنے دونوں بیٹوں حسن رضی اللہ عنہ اور حسین رضی اللہ عنہ کو ان کے گھر کی حفاظت کے لیے مقرر کر دیا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔